أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له ماشاءاللہ جزاک اللہ حافظ صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. میں جی ایک گفتگو کے شروع میں آپ سے ایک بات شیئر کروں جو مجھے پتہ چلی جب ہم اسٹوڈیوز میں آئے، تو میں بہت حیران بھی ہوا اور بڑی خوشی بھی ہوئی مجھے. اور وہ گفتگو کیا ہے میں ذرا اپنے اس نندے مہمان سے کروں گا. حافظ صاحب، مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کو کیسے شوق پیدا ہوا، کیسے دل کی لگن ہوئی، کس کی خواہش تھی کہ آپ حافظ قرآن بنیں؟ جی، میری مما کی خواہش تھی کہ میرا بیٹا حافظ قرآن بنے، اس وجہ سے حافظ قرآن. یعنی آپ کی والدہ کی خواہش تھی کہ وہ آپ کو حافظ قرآن بنتا دیکھیں؟ جی. تو آپ کی والدہ، جو مجھے پتہ چلا کہ وہ آپ چھوٹے تھے تو ان کی وفات ہو گئی، جی، اور انہوں نے آپ کو حافظ قرآن بنتے نہیں دیکھا، جی، لیکن ان کی خواہش کا آپ نے احترام کیا اور آپ نے الحمدللہ قرآن حفظ کیا ہے. جی. کتنے عرصے میں کیا ہے؟ 4 ماہ میں. اللہ، 4 مہینے میں؟ جی. اللہ، دیکھیے یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے اور اس بچے کی محنت ہے، خاص بلیسنگ ہے. سر آپ یہ دیکھیے کہ 4 ماہ میں قرآن ٹھیک سے پڑھنا نہیں آتا اور اللہ نے بچے کے دل میں کیسے اتار دیا. ماشاءاللہ. تو بیٹا، کیسے آپ نے 4 ماہ میں کیا، کیا محنت کی؟ بس اللہ کی رحمت ہی کی محنت کر لی. ماشاءاللہ. آپ رو کیوں رہے ہیں؟ آپ کی آنکھیں کیوں بھیگ گئی ہیں؟ ماما یاد آئی ہیں؟ نہیں، بس. یا آپ کو اپنا سارا سفر وہ یاد آیا جو آپ نے محنت کی ہے، جو آپ نے قرآن پاک کو یاد کرنے کے لیے کوشش کی ہے؟ دونوں چیزیں یاد آئیں. دونوں چیزیں کیوں سر؟ بہت بڑی بات ہے جی، ماشاءاللہ. یہ والدین کی دعائیں، بالخصوص ماؤں کی، جو بڑی حسرت ہوتی ہے. یہ اس بچے نے ہلا دی ہے ہمیں، اپنی ماں کی خواہش کو پورا کرنا اور ماں کے لیے یہ کرنا. اللہ تعالیٰ اس کی والدہ کو جنت الفردوس میں جگہ دے. آمین. پتہ چلا مجھے کہ والدہ اس کی دنیا سے رخصت ہو گئیں، اس نے اپنی والدہ کے لیے اس کی خواہش کو پورا کیا ہے ان کو. اور 4 مہینے کے اندر یہ قرآن کا اعجاز ہے بہت بڑا، اللہ تعالیٰ کے کلام ہونے کا. چھوٹی سی عمر ہے بچے کی اور قرآن مجید جیسی عظیم کتاب ساری سینے میں محفوظ ہو گئی ہے. یہ اللہ کے بڑے احسانات میں سے احسان ہے، کسی کے بس میں نہیں. لیکن یہ بہت بڑی بات ہے، ماشاءاللہ. موجودہ حالات میں ہماری تاریخ میں اس سے بھی زیادہ ایک ایک مہینے کے عرصے میں بھی قرآن مجید کا حفظ کرنا موجود ہے.
لیکن اس جو ہمارا موجودہ ماحول ہے مادیت زدہ، بچے موبائل کی گیموں سے ہی پیچھے نہیں ہٹتے، 24 گھنٹے اسی کام لگے رہتے ہیں، اس بچے کا 4 مہینے میں سارا قرآن حفظ کر لینا بہت بڑی سعادت ہے۔ اسی دور کا بچہ ہے، ہاں جی ہاں جی، میں وہی کہہ رہا ہوں، اسی دور کا یہ بہت بہت بڑا اس بچے پر اللہ کا انعام ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو استقامت نصیب فرمائے اور ہمیشہ قرآن سے یہ جڑا بھی رہے اور قرآن یاد بھی رکھے، قرآن بھی عمل بھی کرے۔ ٹھیک ہے بیٹا جان، آپ نے اس کو یاد بھی رکھنا ہے، پڑھتے بھی رہنا ہے اور سنتے بھی رہنا ہے، سناتے بھی رہنا ہے، ٹھیک ہے؟ ہماری ڈھیروں دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اور رونا نہیں ہے، اب آپ نے خوش ہونا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے سینے میں سب سے دنیا کا افضل کلام یہاں پہ رکھ دیا ہے۔ بس انسو خوشی کی ہوتے ہیں، خوشی کے بھی ہوتے ہیں، یہ آنے چاہیے، میں سمجھتا ہوں ہر موقع پر آنے چاہیے، اور بعض آنسو جب بھی اپنی والدہ کو یاد کر کے روئے گا تو یقیناً اس کی والدہ کے درجات بلند ہوں، دل کی طہارت ہے، دل کی، بالکل ماشاء اللہ۔ بیٹا جیتے رہے، اللہ آپ کو بہت ترقیاں دے، ہماری دلی خواہشات ہیں۔ محسوس کی ہے کہ اس کا سینہ روحانیت سے بھرا ہوا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، وہ اندر سے وہ کلمہ نکل رہے ہیں سارے، سبحان اللہ۔ بیٹا آپ دیکھیں کہ یہاں پہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کا دل نہ نرم ہو گیا اور جس کا دل نہ پسیجا۔ اجازت ہے کہ اتنے تھوڑے وقت میں چھوٹے بچے جو ہیں قرآن مجید حفظ کر جاتے ہیں، ایک مہینے میں، 4 مہینے میں کوئی چھوٹی کتاب نہیں 30 پا رہے ہیں، تو یہ خاص طور پر قرآن مجید کا اجازت ہے، یہ کسی دنیا کی کتاب کو یہ چیز حاصل نہیں۔ بے شک بے شک۔ سے پھر ایک اور بات ہے، اس کا یاد کرنا تو ایک بڑی ہے نا، یاد کر لی ہے، یہ تو اللہ کی طرف سے ایک قرآن مجید کا اعزاز ہی ہے جیسے، لیکن اس کا پڑھنے کا سٹائل بہت اچھا ہے، اس کو اس کے استاد کو خراج تحسین پیش کرنے کو جی چاہتا ہے جنہوں نے اس کو پالش کیا ہے، اس کی صلاحیت کو پالش کیا ہے، اتنے خوبصورت انداز میں قرآن مجید تلاوت کی ہے کہ اس کے الفاظ دل میں اتر رہے ہیں، سر ہلا نہیں جا رہا تھا ماشاء اللہ جیسے آپ صاحب پڑھ رہے تھے۔ اللہ پاک ان کے اساتذہ کو جزائے خیر دے، ان کے والدین کے لیے، اس بچے کو صدقہ جاریہ بنائے، اس کی پوری فیملی کے لیے، یقیناً یہ بچہ ایک روشن نام ہے اور اس کی وجہ سے ساری فیملی کا نام روشن ہو رہا ہے۔